نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. अल्लाह सुबहाना ताला सूरह हूद की आयत नंबर 61 में तस्करा फरमा रहे हैं, वाइला समूद अखाहुम सालिहन, और तरफ समूद के उनके भाई हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा गया। कौमे समूद का तस्करा, कौमे समूद कौम का नाम, इनके नबी का नाम हजरत सालेह अलैहिस्सलाम। ये कौम अरब के अंदर एक बहुत कदीम कौम है और अरब के लोग इस कदीम कौम से बहुत अच्छी तरह वाकिफ। अरब अरबा ही में इस कौम का शुमार होता है और इनको आदे सानिया भी कहा जाता है। सूरह अराफ की आयत नंबर 74 में अल्लाह सुबहान तआला ने फरमाया, वस्करु इज जअलकुम खुलफा मिन बाद आद, तुम याद करो वक्त जब अल्लाह सुबहान तआला ने तुम्हें आद के बाद जानशीन बनाया। तो गोया ये आदे सानिया के नाम से पुकारी जाने वाली अरब अरब की एक पुरानी कदीम कौम है। इनका इलाका अरब का शुमाल मगरबी, नॉर्थ वेस्ट शुमाल मगरबी इलाका है और ये इलाका हिजर के नाम से जाना जाता है। मदीना से जब तबूक की तरफ जाए तो एक रेलवे स्टेशन आता है जिसको मदाइने सालेह कहा जाता है। ये वो इलाका है जो समूद का सदर मकाम, उनकी कैपिटल सिटी थी, और ये वो इलाका है मदाइने सालेह का इलाका। अगर आज भी देखा जाए तो हजारों एकड़ अराजी में उनके खंडरात, महलात के खंडरात आज भी इस कौम की मुंह बोलती इबरत का पैगाम देते नजर आते हैं। इन खंडरात को देखकर मौरखीन अंदाजा लगाते हैं कि लगभग इनकी बस्तियों और इस कौम की आबादी तकरीबन 5 लाख के करीब होगी, और मौरखीन ये भी कहते हैं कि ये जो बस्तियां और शहर, इन्होंने तकरीबन 1700 शहर आबाद किए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में हमें पता चलता है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गजवाए तबूक से वापस तशरीफ ला रहे थे तो रस्ते में इस बस्ती का, हिजर का इलाका जो है वो आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथियों के साथ यहाँ पे बड़ी थोड़ी देर के लिए कयाम किया, और हदीस में ताकीद भी मौजूद है कि जब अजाब रजीता बस्तियों के पास से गुजर हो तो वहां पर आराम करने या सुकून और राहत के लिए या मजे के लिए नहीं, जैसे आज बसों औकात ऐसे इलाकों के अंदर पिकनिक्स वगैरह और ट्रिप्स जो हैं वो सिर्फ फन टाइम के लिए किए जाते हैं, इस मामले के लिए नहीं, वहां पे इबरत हासिल करने के लिए रुको और कसरत से इस्तग़फार करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर अपने साथ जो लोग साथी थे उनको वो कुआं फज्जे नाका जो है वो भी दिखाया, और हमें कुछ अवायात से ये भी पता चलता है कि सहाबा किराम में से कुछ ने उनसे उस कुएं से पानी भी लिया, उससे अपना आटा भी गूंदा, और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर हुई कि उस कुएं से, वो बस्ती जिसके ऊपर अजाब हुआ था उसके कुएं से जब आटा गूंदा गया था तो आपने इसको खाने और रोटी वगैरह पकाने के इस्तेमाल में लाने से मना फरमाया। कुछ रवायत में आता है कि उन्होंने अपने ऊंटों और बकरियों वगैरह को ये आटा जो है वो डाल दिया। बहरहाल आपने ताकीद फरमाई कि यहाँ पे कसरत से इस्तग़फार करो और जल्दी से इस बस्ती से चले जाओ, और जितनी देर क्याम हो वो सिर्फ इबरत के तौर पर क्याम किया जाए। कौम की हालत क्या थी और अल्लाह सुबहाना ताला के इस कौम पर इनामात की रुदात कैसी थी? 18 मुरब्बा मील, 18 स्क्वायर माइल्स पर फैली हुई ये एक बस्ती, लाखों में आबादी,
ہزاروں کی تعداد میں شہر، دولت، ثروت، قوت، علم، فن، ہنر سبھی سے نوازے گئے تھے۔ ہاں ایک مسئلہ تھا کہ ان کے پاس پانی کا ذریعہ بہت زیادہ نہیں تھا، صرف ایک کنواں تھا اور پوری بستی میں اس کے علاوہ اور کوئی کنواں اور چشمہ نہیں تھا۔ بہت ترقی یافتہ اور بڑی متمدن قوم، معاشی طور پر بھی بڑی خوشحال، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بہت علم، فن اور ہنر دیا، اور خاص طور پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو فن تعمیر بڑا زبردست دیا تھا، بڑا زبردست فن تعمیر تھا کہ یہ پہاڑوں کو تراش تراش کے محلات بناتے تھے۔ وَتَنْحِتُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا، کہ تم پہاڑوں کو تراش تراش کے محل بناتے ہو۔ آج اگر ہم دیکھیں تو آج کے سائنسدان کی اس ترقی کی وجہ سے، ڈائنامائٹ کی ریسرچ کی وجہ سے، پہاڑوں کو تراش کے سڑکیں بنانا یا عمارتیں بنانا قدرے آسان ہے۔ تو اس دور میں جب ایسی چیزیں موجود نہیں تھی، اس زمانے میں پہاڑوں کو تراشنا اور پھر اس میں اپنے محلات بنانا، آج آپ کو ویڈیو میں دکھائی جائے گی کہ کیسے خوبصورت یہ محلات تراشتے تھے، تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ان کو بہت زبردست علم اور فن اور جو ہنر ہے آرکیٹیکچرل، اور یہ ترقی ان کو دی تھی۔ لیکن ان تمام نعمتوں کے باوجود اس قوم کا عملی رویہ، ان کے گناہ کیا تھے؟ مولانا مودودی رحم اللہ جہاں قصص الانبیاء میں، سیرت سرور دو عالم میں قصص الانبیاء بیان کرتے ہیں اور بہت ہی خوبصورت بیان کرتے ہیں، وہاں پہ لکھتے ہیں کہ ان کا معیار زندگی تو بلند سے بلند تر ہوتا جا رہا تھا، پر معیار آدمیت پست سے پست ہوتا جا رہا تھا، اور یہی لب لباب ہے۔ معیار زندگی تو بلند سے بلند تر، لیکن معیار آدمیت پست سے پست تر ہوتا جا رہا تھا۔ اگر ہم فہرست بنائیں اس قوم کی غلط رویوں اور سرکشیوں کی، تو یہ قوم شرک اور الہاد میں غرق ہو چکی تھی، شرک میں ڈوبی قوم تھی۔ اللہ اور اپنے اللہ کے رسول کی شدید نافرمانی ان کا طریقہ بن چکا تھا۔ نبی کو چونکہ بشر دیکھتے تھے، تو نبی کے طور پر ماننے کے لیے تیار اور قائل نہیں تھے، پورے تکبر سے نبی کی نبوت پر انکار پر جمے ڈٹے ہوئے تھے۔ اس کے علاوہ ان کے حکمران بڑے جابر، متکبر، ظالم حکمران تھے۔ ان جابر، ظالم، متکبر، سرکش اور مشرک احکاماتوں نے، حاکموں نے، اللہ کے نظام اور رسول کے نظام کے علاوہ طاغوتی نظام کو رائج کر رکھا تھا۔ ظلم، زیادتی، جبر، عدل کی کمی، ناانصافی، حق تلفی اور ان کے تکبر کی اندھیر نگری اس زمین کے اوپر عام تھی۔ اس قدر تکبر والے تھے یہ حکمران کہ یہ ان محلات کے اندر، یہ جو اونچے اونچے پہاڑوں سے محلات تراشتے تھے، اس میں ان کے حکمران رہتے تھے، اور یہ حکمران اور اوپر والا طبقہ اور مترفین جو ہیں، یہ نچلے طبقے کو ان محلات کے قریب پھٹکنے نہیں دیتے تھے، بالکل جیسے آج کے حالات ہیں۔ یہ گورنر ہاؤسز اور پرائم منسٹر ہاؤسز اور جی او آرز اور یہ سب کچھ، یہ مترفین اور جو کھاتا پیتا حاکموں کا طبقہ ہے، یہ نچلے طبقے کو اپنے ان شاندار عالی شان محلات کے قریب پھٹکنے نہیں دیتے تھے۔ لیکن قوم کی غلط روی کیا تھی؟ ایسے جابر ظالم حکمرانوں کی حکومت کو تسلیم کر کے خاموش بیٹھے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے جب ان کو دین اسلام کی دعوت دی، تو یہ قوم، اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، فَإِذَا هُمْ فَرِيقَانِ يَخْتَصِمُونَ، وہ دو گروہوں میں بٹ گئے، دو متخاصم گروہ بن گئے۔ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ صرف 120 کی نفری حضرت صالح علیہ السلام پر ایمان لائی، اور مخالفت ہمیشہ ہر نبی کی طرح، مخالفت کا آغاز اور زور اور شدت بستی کے سرداروں ہی کی طرف سے تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ اعراف کی آیت نمبر 75 سے 79 میں تذکرہ فرماتے ہیں، وَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ، اس قوم کے جو سردار تھے، جو بڑے بنے ہوئے تھے، جو تکبر کرتے تھے، انہوں نے کیا کہا؟ لِلَّذِينَ اسْتَضْعَفُوا، ان لوگوں سے جو کمزور بنائے گئے تھے، مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ،
جو نیچلے والا کمزور ضعیف طبقہ تھا جو اپنے نبی پر ایمان لے آیا تھا، اتعلمون ان صالحا مرسل من ربه، کیا تم جانتے ہو کہ صالح اللہ کے بھیجے ہوئے میں سے ہیں؟ قالوا انا بما ارسل به مؤمنون، انہوں نے کہا کہ ہاں جو ہم بھیجے گئے ہیں نا ہم اس پر ایمان لاتے ہیں. تو گویا سرداروں کی طرف سے مخالفت اور ریجیکشن اور ریزسٹ کرنے کا طریقہ جاری تھا، کمزور بنائے ہوئے لوگوں کو بھی پریشرائز کرتے تھے. جب قوم پوری ڈٹائی سے جمی رہی تو پھر آخر قوم نے سورہ شعراء کی آیت نمبر 152 سے 156 کا اگر آپ مطالعہ کریں تو اس میں وضاحت سے پتا چلتا ہے اس قوم نے کیسے حضرت صالح علیہ السلام سے معجزہ مانگا، کیونکہ بشریت کے طور پر دیکھتے تھے، آنکھوں سے بشر دیکھتے تھے تو نبوت کو تسلیم نہیں کرتے تھے. تو ان کی نبوت کو تسلیم کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ جا تو ہمارے لیے معجزہ لے آ. اور اس معجزے کے مطالبے پر بإذن اللہ اللہ کے حکم سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ ان کی بستی کے قریب کا ایک پہاڑ پھٹا. وہ پہاڑ جب پھٹا تو معجزانہ طور پر اس پہاڑ کے پھٹنے سے ایک اونچی لمبی جناور قسم کی ایک 10 ماہ کی حاملہ اونٹنی برآمد ہوئی. آنکھوں سے اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے بعد انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام پر ساحر جادوگر کا الزام بھی لگا دیا. اور پھر ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ اس 10 ماہ کی حاملہ اونٹنی نے ایک بچہ بھی جنا. اس کے بعد حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے واضح طور پر اللہ کا حکم پہنچا دیا کہ تم نے جب اللہ سے معجزہ مانگا تھا تو اس معجزے کے دیے جانے کے بعد اب اللہ کا تم سے مطالبہ ہے. یاد رکھیے کہ جب قوم معجزے مانگتی ہے تو پھر اللہ بھی اس کے بعد کچھ اپنی حدود اور اپنی قیود پر اس کو پابند کرتا ہے. حضرت شعیب علیہ حضرت صالح علیہ السلام نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا کہ یہ جو تم نے معجزہ مانگا تھا اور یہ تو معجزہ جو دیے گئے ہو، اب اس اونٹنی کے ساتھ اللہ کا تم سے مطالبہ ہے کہ اس کو بری نیت سے ہاتھ نہ لگانا، اس کے قریب بھی نہ جانا، اس کو بری نیت سے چھونا بھی نہ. اور یہ پابندی عائد کر دی گئی قوم پر کہ اس کو تم کھلا چھوڑ دو، لِتَأْكُلْ، تاکہ وہ کھائے، تمہارے کھیتوں میں سے یہ چرے گی، کھائے گی، دندنائے گی تمہاری گلیوں میں، اس کو چھوڑ دینا. اور پھر یہ بھی بتا دیا گیا کہ یہ جو ایک ہی کنواں، میں نے آپ کو بتایا کہ بستی میں صرف ایک مسئلہ تھا تنگی کا کہ پانی کم تھا، اور صرف ایک ہی کنواں تھا، نہ کوئی اور کنواں نہ کوئی اور چشمہ، یہ جو تمہارا واحد پانی کا ذریعہ تمہارا کنواں ہے اس پر ایک دن یہ اونٹنی ناقت اللہ جو اللہ کا معجزہ ہے، ایک دن یہ اونٹنی پانی پیے گی اور ایک دن سارا دوسرا دن تمہارے سارے مویشی پانی پیے گے. کوئی اللہ کی طرف سے حد مقرر کر دی گئی معجزہ دیا جانے کے بعد. اس حد کی زد کس پر پڑنی تھی؟ اس حد کے مطابق قائم رہنے پر نقصان کس کو ہونے کا امکان تھا؟ ظاہر ہے کھاتے پیتے طبقے کو، مترفین کو، جن کی کھیتیاں تھیں یا جن کے مویشی تھے انہی کو تکلیف ہونی تھی، انہی کو نقصان اٹھانا پڑنا تھا، انہی کو کچھ لیٹ گو کرنا اور کمپرومائز کرنا یا ایڈجسٹ کرنا پڑنا تھا. ہمیشہ اللہ کی حدود اور اسلام کے قوانین اور اسلام کی حدود کی زد عموماً کھاتے پیتے مترفین ہی پر پڑتی ہے، اور انہی کو ان پر عمل کرنا اور انہی کو ان حدود کے مطابق رہنا ہمیشہ ہر دور میں مشکل لگا. ایسا ہی ہوا اس قوم کے ساتھ بھی. اونٹنی کے معاملے میں جب حد لگا دی گئی کھیتوں کے معاملے میں اور کنویں کے معاملے میں، تو ظاہر ہے کھاتا پیتا طبقہ جن کے کھیت تھے، جن کے مویشیوں کو پانی کی قلت کا شکار ہونا پڑتا تھا، انہی کو مسئلہ ہوا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں زمبخ اسا اشکاہا، ان میں سے جو سب سے زیادہ بدبخت ترین شخص تھا وہ اٹھا. قوم نے اونٹنی کے ساتھ معاملہ کیا کیا اور کیا قصہ ہوا؟ حضرت صالح نے تو اللہ کا پیغام لا تمسوہا بسوئن، تم اس کو بری نیت سے چھونا نہ، یہ پہنچا دیا تھا حکم اور حدود بتا دی تھی. لیکن قوم نے کیا کیا؟ اس دور میں جب حضرت صالح علیہ السلام کا دور ہے تو اس قوم کے حکمران کا نام دوبان بن نمیع بتایا جاتا ہے. یہ شخص مشرک بھی تھا، فاسق و فاجر، نافرمان، سرکش تو تھا ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ولد الحرام بھی تھا، اور ولد الحرام ہونے کے ساتھ ساتھ یہ شرابی بھی تھا، بے حیا بھی تھا اور زانی بھی تھا. یہ تو جو تھا وہ تھا،
لیکن اصل بات یہ ہے کہ ایسے شرابی، بدکار، زانی، مشرک، فاسق، فاجر، حکمران کی حکومت کو اس قوم نے تسلیم کیا ہوا تھا، اس کو سر کا تاج بنا کے قوم بیٹھی ہوئی تھی، مطمئن تھی. وہ جو افضل جہاد ہے ظالم حکمران کے خلاف کلمہ حق پکارنا، یہ معاشرے میں طریقہ نظر نہیں آتا تھا. اس وجہ سے یہ ساری چیزیں، یہ لت جو ہے وہ سارے معاشرے میں عام ہو چکی تھی. معاشرے کے اندر شراب نوشی اور زناکاری اور بدکاری عام تھی. حاکم ہی کا رنگ سارے معاشرے پہ غالب ہے. معاشرے کا سب سے مالدار شخص قدار بن سالف، جس کا نام بتایا جاتا ہے، اس نے بیڑا اٹھایا تھا اس اونٹنی کو مارنے کا. قدار بن سالف کے حوالے سے بھی، یہ سب حوالہ جات میں آپ کو تاریخ ابن خلدون کے حوالے سے بتا رہی ہوں. قدار بن سالف یہ اس معاشرے کا ون آف دا ٹاپ لائن ریچسٹ مین ان دا سوسائٹی تھا، سب سے زیادہ مالدار لوگوں میں سے تھا. یہ بھی ولد الحرام تھا، یہ شرابی بھی تھا، یہ زانی بھی تھا. اونچا، لمبا، ڈیل ڈول والا، خوبصورت، سرخ سفید رنگت، نیلی نیلی آنکھیں، لیکن انتہائی بدکار. قدار بن سالف کا ایک دوست مستا اور یہ دونوں انتہائی بدکار اور فحش اور بے حیائی، بے حیائی کا کام کرنے والے. یہ دو فاحشہ عورتوں کے ساتھ ملوث تھے. قدار کتام کے عشق میں اور مستا کبال کے عشق میں ملوث تھا. ایک دن قدار بن سالف اور مستا نے اپنی معشوقاؤں کتام اور کبال سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا تو انہوں نے شرط لگا دی کہ اس اونٹنی کو قتل کرو گے تو ہم تمہاری تمنا پوری کریں گے. بس یہ ان معشوقاؤں، ان فحش عورتوں کا یہ مطالبہ تھا کہ قدار بن سالف جو نشے میں مست تھا، یہ کنویں کے پاس جا کے چھپ کے بیٹھ گیا اور اونٹنی کا انتظار کرنے لگا. جہاں پہ اونٹنی پانی کے لیے، پانی کی پینے کی باری آتی تھی، قدار بن سالف اس کنویں کے پاس چھپ کر بیٹھ گیا اور اونٹنی کا انتظار کرنے لگا. اونٹنی اپنے بچے کو لے کر کنویں پر پانی پینے کے لیے آئی تو اس بدبخت نے، اشقاہا، سب سے زیادہ جو قوم کا بدبخت شخص تھا، اللہ کی حدود کی نافرمانی کی. اور سورہ اعراف کی آیت نمبر 77 میں اللہ فرماتے ہیں، فَأَقَرُ النَّاقَةَ وَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ، انہوں نے اس اونٹنی کی کونچے کاٹ ڈالی اور انہوں نے اللہ کے حکم کی سرکشی اور نافرمانی کر دی. کونچے کہتے ہیں پنڈلی کے اندر جو مسلز یا جو پٹھوں کے ٹینڈن اور ریشے ہوتے ہیں، ان کو کونچے کہتے ہیں. قدار بن سالف نے اونٹنی کی ٹانگ پر وار کیا تھا اور ٹانگ پر وار کرنے کا ایک تو وجہ یہ تھی کہ وہ اتنی اونچی، لمبی، اتنی قداور تھی کہ اس کو ذبح کرنا یا اس کو نہر کرنا تو ممکن ہی نہیں تھا. اس کو قابو کر کے اس کو ہلاک کرنا تو ایک فرد کے لیے ممکن ہی نہیں تھا. اور ویسے بھی کچھ معاملات میں آتا ہے کہ اس نے دانستہ ٹانگیں بھی اس لیے، کوچیں اس لیے کاٹی تھی کہ یہ بھاگ نہیں سکے گی، تو پھر اس کے بعد جب گر جائے گی تو اس کو ہم ہلاک کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. بہرحال انہوں نے اونٹنی کی کوچیں کاٹی کیونکہ وہ اتنی قداور تھی. اب جب اونٹنی کی کوچیں کاٹی گئیں تو یاد رکھیے گا، معجزہ اللہ کا تھا، حدود اللہ کی تھی. جیسے موزانہ طریقے سے آئی تھی ویسے موزانہ طریقے سے چیخ مار کے غائب ہو گئی. اب جب یہ اونٹنی غائب ہو گئی، ناقت اللہ، اللہ کا معجزہ جب یہ غائب ہو گیا، تو قوم کے لوگ بھاگے بھاگے حضرت صالح علیہ السلام کے پاس آئے اور بتایا کہ ہمارے ساتھ یہ معاملہ ہو گیا. اب ظاہر ہے اس کے بعد اس قوم نے عذاب سے دوچار ہونے والے تھی. یہ قوم، ایک فرد نے اللہ کی حدود سے تجاوز کیا، قدار بن سالف فرد واحد نے اس اونٹنی کی کونچے کاٹی، پوری بستی پر عذاب کیوں آیا؟ ساری بستی عذاب سے دوچار کیوں کر دی گئی؟ یاد رکھیے گا، اس قوم کا گناہ اس فرد واحد کے گناہ کے ساتھ شامل تھا. یہ قوم اجتماعی طور پر اس ایک فرد واحد کے اس گناہ میں، اس عمل میں برابر کی شامل تھی. اونچے تو ایک نے کاٹی تھی،
لیکن کوچے کٹتی ہوئی تو ساری قوم نے دیکھی تھی. حدود تو ایک فرد نے توڑی تھی لیکن حدود ٹوٹتی ہوئی اور حدود سے تجاوز کا تماشا تو ساری قوم نے دیکھا تھا اور ساری قوم اس کا خاموش تماشا ہی بنی تھی. قوم میں سے کسی نے اس کے ہاتھ نہیں تھامے تھے. قوم نے اپنی ہاتھ اپنی زبان کے ساتھ اس قدار بن سالب ظالم حدود اللہ سے تجاوز کرنے والے فاسق فاجر کو روکا نہیں تھا, کوئی اس کے خلاف اٹھا نہیں تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کی تنبیہ موجود ہے کہ جب تم ظالم کو دیکھو گے اور اس کا ہاتھ نہیں تھام لوگے تو پھر اللہ تمہیں عام عذاب دے گا. پھر گھن اور گیہوں دونوں پس جاتے ہیں, عذاب عام آتا ہے. جب کوئی قوم امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کا طریقہ چھوڑ دیتی ہے, گناہوں کی خوگر ہو جاتی ہے, عادی ہو جاتی ہے, گناہوں نافرمانیوں سرکشیوں کو دیکھتی ہے اور اس کے کان پر جو نہیں رینگتی, اس کے دل کو فرق نہیں پڑتا, اس کے ہاتھ نہیں اٹھتے, اس کی زبانیں نہیں چلتی, تو ایسا معاشرہ جس کے اندر امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر, معاشرے کی برائی کا نظام جس معاشرے سے اٹھ جاتا ہے, وہ قوم عذاب سے دوچار کر دی جاتی. یہ گناہ اجتماعی گناہ تھا. اب جب قوم حضرت صالح علیہ السلام کے پاس اس اونٹنی کے غائب ہونے کا تذکرہ لے کر آئی تو حضرت صالح علیہ السلام نے پہلے تو یہ کہا کہ جاؤ اس کے بچے کو دیکھو. قوم بچے کی طرف بھاگی لیکن بچہ بھی چیخ مار کے غائب ہو گیا. اس کے بعد حضرت صالح علیہ السلام نے ان کو, قرآن میں آتا ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام نے ان کو فرمایا, فقالا فرمایا, تمتعوا فی دارکم ثلاثۃ ایام ذالک وعد غیر مکذوب, اب اپنے گھروں میں تین دن آرام کر لو, یہ اللہ کا وعدہ ہے جو جھوٹا ہونے والا نہیں ہے. تین دن بعد عذاب الہی کا تذکرہ حضرت صالح علیہ السلام نے قوم سے کر دیا. اور ہمیں روایات سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا تھا کہ ایک دن تمہارے چہرے زرد ہو جائیں گے, دوسرے دن تمہارے چہرے سرخ ہو جائیں گے, اور تیسرے دن تمہارے چہرے سیاہ ہو جائیں گے, اور چوتھے دن عذاب آ جائے گا. ایسا ہی ہوا, ایسا ہی ہوا. قوم نے جب عذاب کی وعید بھی دے دی گئی اس کے باوجود قوم اپنی بدبختی, اپنی ضد, اپنی ڈھٹائی اور اپنی اناد پر جمی رہی. پھر قوم نے حضرت صالح علیہ السلام کے قتل کی سازش کی. سورہ نمل کی آیت نمبر 48 میں, 48 سے لے کے 51 تک اس قتل کی سازش کا تذکرہ بیان کیا گیا. اور یہ بالکل اس لیے مکی صورتوں میں بیان کیا گیا کہ مشرکین مکہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتلوں کی سازش جو ہے وہ اسی دور میں کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے. انہوں نے شب خون مارنے کا ارادہ کیا. لیکن اس سے پہلے کہ ان کے ہاتھ حضرت صالح علیہ السلام کی طرف بڑھتے, اللہ کا ہاتھ اس قوم پر بڑھا اور اللہ نے حضرت صالح علیہ السلام کو بچا لیا. آج ہی ہم نے سورہ ہود کے ترجمے میں آیت نمبر 66 میں دیکھا کہ جب ہمارا حکم آ گیا تو ہم نے صالح علیہ السلام اور اس کے ایمان لانے والے ساتھیوں کو بچا لیا. تو گویا اللہ کا حکم جب آیا تو حضرت صالح علیہ السلام اور ان کے ایمان لانے والے بچ گئے اور قوم کو عذاب سے دوچار کر دیا گیا. قوم سمود پر عذاب کس کس شکل میں آیا؟ تین قسم کے عذابوں کا تذکرہ ملتا ہے, سوائحتن, دھماکہ, دھماکہ یا چیخ, رجفتن, زلزلے, اور سوائقتن, کڑک. سورہ اعراف کی آیت نمبر 78 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ, منہ کے بل اوندے گرے ہوئے تھے. کچھ روایات میں آتا ہے کہ 2500 زلزلے آئے تھے, پے در پے, اوپر نیچے, یکے بعد دیگرے, کنزیگٹیو 2500 زلزلے آئے, زمین ہلا ماری گئی. پھر آتش فشاں پھٹا اور آتش فشاں کے پھٹنے سے سیاہ دھواں جو ہے وہ ماحول کو اس نے کثیف کر دیا. اور آتش فشاں کے پھٹنے سے یہ جو زہریلے بادل اور یہ جو زہریلا دھواں جس نے ماحول کو متعفن کر دیا تھا, یہ بستی کے اوپر یہ دھواں اور یہ کالے بادل جب چھائے تو ان لوگوں کا سانس لینا مشکل ہو گیا. وہ زلزلوں اور دھماکوں کا عذاب تو تھا, پہلے زلزلوں کا عذاب, پھر آتش فشاں کے پھٹنے سے دھماکوں کا عذاب, اور پھر اس دھماکے کے بعد وہ سیاہ دھواں جب چھایا تو ان کے لیے سانس لینا دھوبھر ہو گیا.
یہ اپنے گلوں کو پکڑتے منہ کے بل چیخیں مارتے ہوئے اوندے منہ گر گئے، جا سمی نفی دارہم، اوندے منہ اپنے گھروں میں گرے اور یہ چیخ کا عذاب تھا. قوم چیخ چیخ کر ہلاک ہو گئی. اس قوم کی باقیات مدائن صالح کی شکل میں، جیسے میں نے پہلے بتایا، ہزاروں ایکڑ اراضی میں آج ان کے بلند و بالا پہاڑوں میں تراشے ہوئے محلات کے کھنڈرات عبرت الاولی لبسوار کی شکل میں موجود ہیں. اس واقعے کے بعد، بستی پر عذاب کے واقعے کے بعد، حضرت صالح علیہ السلام کو اللہ کے حکم سے بچا لیا گیا اپنے ساتھیوں سمیت. ہمیں پتا چلتا ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام پہلے شام کی بستی میں تشریف لے گئے ہجرت کر کے، پھر کچھ دیر فلسطین کے علاقے میں رہے اور پھر مکہ واپس آ گئے. 30 برس تک واعظ و نصیحت کرتے رہے. 85 برس 85 ایئرز کی عمر پائی اور مکہ ہی میں انتقال ہوا. پیغام عبرت کیا ہے؟ اصول کیا ملتے ہیں؟ جب کوئی قوم شرک، الہاد اور ٹیڑ پر جم جاتی ہے تو عذاب الہی کی مستحق قرار پاتی ہے. جب کوئی فسق و فجور میں ڈوبی ہوئی قوم اللہ اور اللہ کے رسول کی مخالفت پر کمر بستہ ہو جاتی ہے تو خسارے سے دوچار ہوتی ہے. جب کوئی قوم ظالم، جابر، مشرک، بدکار، شرابی، فاسقوں، فاجروں کے عمل کرنے والے حکمرانوں کی حکومت کو تسلیم کر کے آرام سکون سے بیٹھی رہتی ہے تو یہ قوم خسارے سے دوچار ہوتی ہے. جو قوم منکرات کی خوگر ہو جائے، آتی ہو جائے، گناہ کو دیکھنے کے بعد تڑپ کے اٹھ نہ جائے، ظلم اور زیادتی کے خلاف نہ ان کی زبانیں چلیں نہ ہاتھ اٹھیں، جس معاشرے میں سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ نکل جاتا ہے تو یہ قوم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے فقدان کرنے والی قوم رحمت الہی سے محروم کر دی جاتی ہے. جب کوئی قوم یا اس کے افراد فردن یا اجتماعی سطح پر اللہ کی حدود سے تجاوز کرنے لگیں تو یہ قوم غضب الہی سے دوچار ہو جاتی ہے. قوم سمود کی رودات کے بعد اگر آج ہم اپنے قوم کے حالات کا محاسبہ کر لیں، جائزہ لے لیں، تو آج من حیث القوم شرک ہمارے اندر عام ہے. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کے برخلاف تاغوتی نظاموں اور نظام حکومت کے قلادے ہم اپنے گلوں میں ڈال کر راضی ہیں. آج ہم بحیثیت قوم ظالم، جابر، فاسق، فاجر، بدکار، شرابی، زانی حکمرانوں کی حکومتوں کو سروں کا تاج بنا کے بیٹھے ہیں. آج میری قوم کے اندر ہر سطح پر، حکومت کی سطح پر، حکمرانوں کی سطح پر، مترفین کی سطح پر حدود اللہ سے تجاوز نظر آتا ہے. حدود اللہ کو توڑا جا رہا ہے، اللہ کے قوانین نافذ نہیں ہیں. اسمبلی کی سطح پر، کیبنٹ کی سطح پر، سینٹ کی سطح پر حدود آرڈیننس کا پاس ہو جانا زنا کی حدود کا کھلم کھلا مذاق نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ یہ حدود آرڈیننس کا پاس ہو جانا اور قوم کا خاموش تماشائی بن کے اس کو دیکھنا، یہ کیا ہے؟ سزائیں بھی تو ملتی نظر آ رہی ہیں. زلزلے آئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، ہم نے بحیثیت قوم، ہمارے آبا و اجداد نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معجزہ مانگا تھا. کون سا معجزہ؟
پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. ایک چھتری تمل جماؤ کہتے، ایک جھنڈے تلے جماؤ کہتے. مجزہ ہی تھا تخلیق پاکستان، یاد رکھیے گا، مجزہ تھا. ایک نحیف کمزور ٹی بی کا مریض ان لوگوں کا سردار تھا، اور پھر کتنے سالوں میں، کتنی قلیل مدت میں، قوموں کی تاریخ میں اتنے سال کچھ نہیں ہوا کرتے. پاکستان کے مسلمانوں کی جد و جہد is no doubt، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت قربانیاں تھی، بہت خون ریزی تھی، بہت خون کی ندیاں بہائی گئی تھی، لیکن جتنی تھوڑی دیر میں پاکستان کے مسلمانوں کو آزادی ملی تھی، قوموں کی تاریخ میں یہ میعاد کچھ نہیں ہوا کرتی. قوموں کی تاریخ کی اوراق الٹ کر دیکھ لیجئے، اتنا چھوٹا سپین قوموں کی آزادی کے لیے کچھ نہیں ہوا کرتا. اللہ نے اتنی تھوڑی میعاد میں تھالی میں رکھ کے اتنا خوبصورت ریاست، اتنا خوبصورت ٹکڑا دے دیا. یہ معجزہ تھا جو اللہ نے دیا، اور یہ معجزہ تھا جو قوم نے مانگا. جب اللہ نے ہمیں معجزانہ طور پر یہ زمین دی تھی، تو کیا ہم نے بحیثیت قوم حدود اللہ کو نافذ کیا؟ کیا زنا کی حدود ہیں؟ کیا قصاص کی حدود ہیں؟ کیا سرقہ کی حدود ہیں؟ کیا قوانین الہی ہیں؟ کیا حدود القرآن ہیں؟ سب پامال ہوتی ہیں، سب کا مذاق اڑایا جاتا ہے، سب کو توڑا جاتا ہے. کٹ گیا نا ملک، ہم نے ملک کی کوچیں کاٹی کہ نہ کاٹی؟ سکوت ڈھاکہ کی روداد کیا قوموں کی تاریخ میں بدترین عبرتناک باب نہیں؟ 1,00,000 جنگی قیدی، ہتھیار پھینکنا، دنیا کی بہترین فوج کے 1,00,000 سپاہیوں کا ہتھیار پھینکنا، اور اتنے خوبصورت خدا دار ٹکڑے کا سکوتے ڈھاکہ میں دو ٹکڑے ہو کے رہ جانا، مجھے بتائیں یہ عذاب الہی نہیں تو اور کیا ہے؟ میری قوم نے تو شاید محسوس نہیں کیا، لیکن تب بھی چیخوں کا عذاب آیا تھا، تب بھی چیخوں کا عذاب آیا تھا. قوم ہل کے رہ گئی تھی، مملکت ہل کے رہ گئی تھی جب سکوتے ڈھاکہ کا حکم ہوا تھا. تو ماہیں روتی رہیں، بیویاں تڑپتی رہیں، 1 سال تک ہمارے پرزنرز آف وار ہندوؤں کے پاس رہے. اس سے بڑا کوئی عذاب تھا؟ ہم نے جب اللہ کی حدود کا مذاق اڑایا، ہم نے جب بحیثیت قوم اللہ کے وعدے کو پامال کیا، ہم نے جب من حیث القوم حدود اللہ کو ترک کیا، کوچیں کاٹی، ملک کٹ کے دو ٹکڑے ہو گیا، چیخوں کا عذاب تب بھی آیا، زلزلے بھی آئے، اور آج آئے دن ہماری گلیوں میں، ہمارے کوچوں میں، ہمارے سکولوں میں، ہمارے مدرسوں میں، ہماری مساجد میں دھماکوں کے عذاب نہیں آ رہے؟ اور پھر ان دھماکوں کے بعد اوندھے منہ، وہ زخمی خون میں لت پت میں اور آپ آج اپنی ٹی وی سکرینز پر نہیں دیکھ رہے؟ چیخیں مارتی ہوئی عورتیں، چیخیں مارتے ہوئے بلکتے ہوئے سکولوں کالجوں کے بچے، کیا میں اور آپ وہ فلک شگاف نعرے نہیں سن رہے؟ یہ ملک کا دو ٹکڑے ہو جانا، یہ چیخیں، یہ دھماکے، یہ زلزلے گہرے الہی کی نشانیاں ہیں، اس لیے آتی ہیں تاکہ اس بڑے نیست و نابود کر دینے والے عذاب سے پہلے قوم کو جھنجھوڑ دیا جائے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ روداتیں پڑھ کر، اپنی غلط رویوں کا محاسبہ کر کے، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کو تھامنے کا عہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وعدہ جو ہم نے اللہ سے کیا تھا، اس وعدے کو نبھانے کی توفیق عطا فرمائے. نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سرزمین پر رائج کر کے حدود اللہ کو محفوظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، اللہم الف بین قلوبهم واصلح ذات بینهم وانصرهم على عدوک وعدوهم. اللہم لعن الكفرة الذین یصدون عن سبیلک ويقذبون رسلك ويقاتلون أولياءك.
اللهم خالف بين قلماتهم وزلزل أقدامهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين آمين ثم آمين.